السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما، آمین یا رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کو وجود بخشنے والا، ہر مخلوق کی حفاظت کرنے والا اور ہر مخلوق کی ہر ضرورتوں کا پورا کرنے والا ایک و تنہا ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید. معزز سامعین، آج انشاءاللہ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 21 سے کلاس رہے گی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں قرآن مقدس کو سمجھنے، اس پہ غور و فکر کرنے، اس پر ایمان لانے اور عمل کے ساتھ لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے اللہ، ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے. اے اللہ، تو ہمیں شیطان کے مکر و فریب سے بچا لے کہ وہ تیرے کلام سے، تیرے دین سے ہمیں دور کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان، بار بار رحم فرمانے والا ہے. اس عظیم کام کو کہ ہمارا خالق ہم سے کیا چاہتا ہے، اس عظیم کام کو ہم اللہ رب العزت کے نام سے شروع کرتے ہیں. لفظی ترجمے میں آیت نمبر 16 سے لفظی ترجمہ دیکھیے. وعز، اور جب، قلنا، کہا ہم نے، للملائکتی، فرشتوں سے، اسجدو، سجدہ کرو، لآدم، آدم کو، فسجدو، تو انہوں نے سجدہ کیا، الا، سوائے، مگر، ابلیس، ابلیس کے، ابا، اس نے انکار کیا. فقلنا، تو کہا ہم نے، یا آدم، اے آدم، انا، بے شک، ہاوا، یہ، ادو اللہ، دشمن ہے تمہارا، ادو اللہ، دشمن ہے تمہارا، ولی زوجی کا، اور تمہاری زوجہ کا، تمہاری بیوی کا، فلا، پسنا، یخرجن کما، وہ ہرگز نکالے تم دونوں کو، کما، تم دونوں کو، من الجناتی، جنت سے، فتشقا، ورنہ تم مصیبت میں پڑ جاؤ گے، انا، بے شک، لکا، تمہارے لیے، اللہ، یہ کہ نہ، تجوع، تم بھوکے ہوگے، فیہا، اس میں، یعنی جنت میں، ولا، اور نہ، تعرا، تم اریا ہوگی، یعنی بے لباس ہوگی، وانکا، اور بے شک تم، لا تزمعو، نہ تم پیاسے ہوگے، فیہا، اس میں، ولا، اور نہ، تدحا، تمہیں دھوپ لگے گی، فوسوسا، پس وسوسہ ڈالا، الہی، طرف اس کے، شیطان، شیطان نے، قالا، کہا، یا آدمو، اے آدم، حل، کیا، ادلکا، میں رہنمائی کروں تمہاری، علی شجری، شجرتی، درخت پر، خلدی، ہمیشگی کے، و ملکن، اور بادشاہت کے، لا تبعا، جو نہ پرانی ہوگی. آئیں ترجمہ اور تفسیر کی طرف. آیت نمبر 21 کے پہلے دیکھیں تاکہ بات سمجھنے میں آسانی ہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور جب ہم نے فرشتے سے کہا، آدم کو سجدہ کرو، یعنی سارے فرشتوں سے، اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو جب روح پھونکی گئی، اور وہ اس دن کے بارے میں بھی امام مسلم نے ایک حدیث لے کر کے آئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین دن، بہترین دن، یعنی دنوں میں سب سے اچھا دن، جس میں سورج طلوع ہوتا ہے، جمعہ ہے، آدم علیہ السلام اسی دن بنائے گئے، اسی دن جنت میں ڈالے گئے، اور اسی دن جنت سے نکالے گئے. تو یہ وہ عظیم دن تھا جس دن اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو بنایا. مسلم شریف حدیث نمبر 804. اور اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ سلامی پیش کرنے کے لیے جب آدم کو ہم بنائے تو تم سلامی پیش کرنا. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، یعنی سارے فرشتوں نے سجدہ کر لیا. یہ مقام و مرتبہ اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو بخشا.
اور اس کے پیچھے راز کیا تھا کہ آپ کو اللہ رب العزت نے علم عطا کیا تھا. فرشتوں کا میں ہی شمار ابلیس کا تھا, لیکن اس نے سجدہ نہ کیا اور اس نے انکار کیا, یعنی تکبر کیا, اللہ رب العزت کے حکم کا انکار کیا. فقلنا, پھر ہم نے کہا, اے آدم بے شک یہ ابلیس تیرا اور تیری بیوی کا دشمن ہے, کہیں وہ تم دونوں کو جنت سے نہ نکلوا دے تو تم مشقت میں پڑ جاؤ گے, یعنی پریشانی میں پڑ جاؤ گے. تو پتہ چلا کہ جنت میں کسی بھی قسم کی مشقت نہیں ہے, پریشانی اور تکلیف نہیں ہے. اور دوسری بات پتہ چلی کہ دنیا کے اندر مشقت اور پریشانی ہے, یعنی جنت سے باہر نکلنے کے بعد مشقت اور پریشانی ہے. تو ہم اپنا مائنڈ سیٹ کر لیں کہ دنیا کے اندر پریشانی ہے, تاکہ ہمیں اس سے لڑنے میں, اس کا سامنا کرنے میں آسانی ہو جائے. بے شک تیرے لیے یہاں اہتمام ہے کہ تو اس میں نہ بھوکا رہے گا اور نہ برہنا. تو جنت میں یہ بھی اہتمام ہے کہ وہاں پہ کبھی بھوک نہیں لگے گی, یعنی کھانے کی ہر وہ چیز جب بندہ چاہتا ہے اس کے لیے حاضر کر دی جائے گی. اور وہاں پر لباس بھی ایسا ہوگا جو بوسیدہ نہیں ہوگا, جو پرانا نہیں ہوگا. اور بے شک تجھے نہ پیاس لگے گی اور نہ تجھے دھوپ لگے گی. تو پیاس سے بھی اللہ رب العزت اور دھوپ سے بھی بچائے گا. تو پتہ یہ چلا کہ جنت کے اندر مشقت نہیں ہے, پریشانی نہیں ہے, بھوک نہیں ہے, یعنی کھانا ہر وقت مل جائے گا بھوک لگنے کے پہلے, کپڑے اسے وہ جیسے چاہے گا اسے ملیں گے, پیاس نہیں لگے گی, دھوپ نہیں لگے گی. کرنا کیا ہوگا جنت میں باقی رہنے کے لیے؟ اللہ کے حکم کو ماننا. اور اللہ نے حکم دیا کہ یہ سارے درخت اور سارے پھل اور جو بھی نعمتیں وہ سب تمہارے لیے, بس اس درخت کے نیچے نہیں جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ. آیت نمبر 120, پھر شیطان نے اس کے طرف وسوسہ ڈالا, یعنی انہیں آئیڈیا دیا. اس نے کہا, اے آدم کیا میں تجھے صدا جینے کا درخت اور بادشاہی نہ بتاؤں جو پرانی نہ ہوگی؟ تو آدم علیہ السلام کو وسوسہ دیا کہ اگر اس درخت کا پھل تم نے کھا لیا یا اس درخت سے کچھ کھا لیا تو تمہاری زندگی ہمیشہ کی ہو جائے گی اور تمہیں عزت کی زندگی دے دی جائے گی, بادشاہت دے دی جائے گی. سورہ آراف آیت نمبر 21 میں بھی شیطان نے جو اور وعدے کیا تھا اور اس نے ان سے قسمیں کھا کر کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں, یعنی اللہ کی قسم کھا کر کے, اور اس شیطان ابلیس نے جو ہے دھوکا دیا, شیطان رجیم نے. تو شیطان انسان کی کمزوری یعنی بھولنا اور ارادے کی کمی کا فائدہ اٹھاتا ہے, اور دوسرا اور انسان کی سب سے محبوب چیز کا اس نے وعدہ کیا, یعنی صدا کی زندگی, انسان مرنا نہیں چاہتا, اور بادشاہی یعنی دولت اور عزت. اللہ ہمیں اپنے حکم کی بغاوت اور سرکشی سے بچائے, آمین. آیت نمبر 21, چنانچہ ان دونوں نے اس میں سے کھایا. یہاں بعض لوگ یوں کہتے ہیں کہ حوا علیہ السلام نے کھایا, یا حوا علیہ السلام نے انہیں کہا کہ ایسا کریں, مجبور کیا. تو یہ بات بالکل غلط ہے, اور اس طرح سے کہہ کر کے عورتوں کو تانا دیتے ہیں کہ تم عورتوں کی وجہ سے ہم جنت سے نکالے گئے, یہ بات بالکل غلط ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے, چنانچہ ان دونوں نے اس میں سے کھایا تو ان کی شرمگاہیں ان پر ظاہر ہو گئی, یعنی لباس اتر گیا, اور وہ دونوں اپنے اوپر جنت کے پتے چپکانے لگے. یعنی شرم اور حیا, اور حیا جو ہے یہ ایمان کی شاخ میں سے ایک شاخ ہے. تو انہیں حیا آئی جب ان سے ان کی عزت چھینی گئی, شرمگاہ کھل گئی, تو وہ جنت کے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھانکنے لگے, اور آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی تو وہ بھٹک گیا. یہاں غور کریں کہ آدم علیہ السلام کے سامنے ہم کیا چیز ہیں, ہمارا کیا مقام, ہماری کیا اوقات اور وقت. آدم علیہ السلام کی فضیلت اگر ہم جانیں تو آدم علیہ السلام پہلے انسان ہیں جنہیں اللہ رب العزت نے اپنے ہاتھ سے بنایا. دوسرے مقام میں فرمایا کہ میں نے, اے ابلیس تجھے آدم کو سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا, جس آدم کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا. تو آدم علیہ السلام کی فضیلت کی اللہ رب العزت نے آپ کی پیدائش سے پہلے آپ کا ذکر کیا فرشتوں کے بیچ میں, اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا, نبی بنایا, انسانوں کے باپ, سارے انبیاء کے باپ, فرشتوں کو سجدہ کروا دیا, سارے فرشتوں کو سجدہ کروا دیا, علم عطا کیا, لیکن اللہ کے حکم میں لغزش ہوئی. تو اللہ رب العزت نے عزت بھی لے لیا اور نعمت بھی لے لی. عزت کیا؟ لباس. اور نعمت کیا؟ جنت. عزت اور نعمت دونوں چھن گئی. ہم کیا چیز ہیں؟ ہم اپنا محاسبہ کریں کہ جب ہم اللہ رب العزت کی نافرمانی کریں گے
تو کیا عزت اور نعمت باقی رہے گی؟ دنیاوی اعتبار سے بھی اگر ہم دیکھیں تو جب جب ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں انسانوں کی نظر سے ہماری عزت گرتی ہے، دنیا والوں کی نظر سے ہماری عزت گرتی ہے، اور یہی شیطان چاہتا ہے کہ تو بے عزت ہو۔ تجھے بہت عزت کا مقام دیا گیا، سارے فرشتوں سے تیرے کو سجدہ کرایا گیا نا، میرے اوپر تجھے فضیلت دی گئی، اب میں ایسا ایسا بہکاؤں گا کہ تیری عزت پامال کروں گا۔ اور وہ کر رہا ہے، روزانہ وہ لگا ہوا ہے، پورے ساتھیوں کے ساتھ ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے، اور ہم سے ایسے ایسے کام کرا رہا ہے کہ دنیا میں عزت تباہ اور برباد ہو جائے۔ اور آج دیکھ لیں مسلمانوں کا کیا حال ہے، اور خاص طور سے اس ہندوستان کے اندر دیکھ لیں کہ ہماری کیا وقت اور عزت ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ۔ یہ نہ سوچیں کہ عزت اور ذلت کسی اور کے ہاتھ میں، وہ ہمارے خالق کے ہاتھ میں، اور جب ہم اس کے حکموں کی نافرمانی، ایک حکم میں لغزش ہوئی آدم علیہ السلام سے، ایک حکم میں لغزش، اللہ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ وہ بندہ ہے جس کو میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے، اللہ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ نبی ہے، اللہ نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ یہ وہ شخصیت ہے جسے میں نے علم دیا، سارے فرشتوں کو سجدہ کرایا۔ یہ ہے اللہ کا قانون، یہ ہے اللہ کا فیصلہ۔ ہم کس غلط فہمی کے شکار ہیں کہ ہم نبی مکرم کی امتی ہیں، ہمارا فلا خاندان سے رشتہ ہے، ہمارے فلا جماعت سے رشتہ ہے، ہم فلا جماعت کے اندر ہیں، کس خوش فہمی کے اندر جی رہے ہیں۔ ہم کچھ بھی ہو جائیں، آدم علیہ السلام کی پیر کی دھول بھی نہیں ہو سکتے۔ جب ہم سے غلطی ہوگی تو اللہ عزت چھینے گا اور نعمت بھی چھینے گا۔ آدم علیہ السلام سے نعمت لے لی گئی، ہم سے بھی نعمتیں لی جاتی ہیں۔ یہ بہت بڑی عبرت اور نصیحت ہے۔ یہاں اللہ اپنا قانون بتا رہا ہے کہ تم نافرمانی کرو گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے ساتھ بھی یہی کیا جائے۔ اور بعض دفعہ تو اللہ ڈھیل دیتا ہے، چھوٹ دیتا ہے، اور اگر اللہ دنیا میں پکڑ لے، یہ بھی اس کی رحمت ہے کہ وہ ہمیں توبہ کرنے کا، رجوع کرنے کا موقع دے رہا ہے۔ آدم علیہ السلام کو پکڑا، موقع مل گیا، آدم علیہ السلام نے رجوع کیا، جبکہ یہ آپ کی تقدیر میں تھا، جبکہ یہ بھول سے اور ارادے کی کمی جو انسان کی فطرت میں اللہ نے رکھی ہے اس سے ہوا تھا، یہ بغاوت کی وجہ سے نہیں ہوا تھا، یہ سرکشی اور نافرمانی کی وجہ سے آدم علیہ السلام سے یہ خطا نہیں ہوئی تھی، یہ لغزش نہیں ہوئی تھی، جبکہ آپ کی تقدیر میں تھا۔ لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت نے انسانیت کو دکھا دیا کہ اللہ رب العزت کا انصاف کیسا ہے، اللہ کا فیصلہ کیسا ہے۔ تو اس سے ہمیں یہ عبرت ملتی ہے کہ ہم ہر گناہ کرنے سے پہلے، اللہ کی ہر نافرمانی کرنے سے پہلے یہ سمجھ جائیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری عزت بھی چھینی جائے۔ آپ دیکھ لیں، جب ہم کسی غیر محرم کی طرف نظر کرتے ہیں تو کیا اڑوسی پڑوسی اور جو لوگ ہیں دوسرے، ان کی نظر میں ہماری عزت رہتی ہے؟ اس خاتون کی نظر میں ہماری عزت رہتی ہے؟ جب ہم چوری کرتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، چغلی کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، کیا عزت رہتی ہے؟ دھوکہ دیتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، کیا عزت رہتی ہے؟ کوئی ہمیں اپنا دوست بولنا پسند کرتا ہے، اپنا رشتہ دار بولنا پسند کرتا ہے، اپنے ساتھ میں رکھنا پسند کرتا ہے؟ عزت چھنتی ہے جب جب نافرمانی ہوتی ہے، اور نعمتیں بھی چھنتی ہیں۔ نافرمانی کریں، آپ شراب پیئیں، جسم کی نعمت، سب سے بڑی نعمت، سکون، اطمینان۔ جب بندہ کوئی جرم کرتا ہے، کوئی بھی گناہ، آپ خود بھی غور کریے گا اس بات پر، پورا جسم متاثر ہوتا ہے، اور جتنا بڑا جرم ہوتا ہے اتنا زیادہ جسم متاثر ہوتا ہے، اتنی گھبراہٹ پیدا ہوتی، بے چینی پیدا ہوتی۔ تو یہ نعمت نہیں۔ تو عزت اور نعمت اگر ہم بچانا چاہتے ہیں تو اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری، جو آگے انشاءاللہ تعالی بات آنے والی ہے۔ چنانچہ ان دونوں نے اس میں سے پھل کھایا۔ اب بعض لوگ زبردستی کی باتوں میں لگے رہتے ہیں کہ وہ پھل فلا تھا، گندم تھا یا جو بھی تھا، اس سے کیا لینا دینا۔ اصل بات کی طرف ہم آئے کہ اللہ کی نافرمانی ہوئی بس، اور اللہ کی جب جب نافرمانی ہوگی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ایسے فیصلے ہو جائیں۔ تو چنانچہ ان دونوں نے اس میں سے پھل کھایا تو ان کی شرمگاہیں ان پر ظاہر ہو گئیں، اور وہ دونوں اپنے اوپر جنت کے پتے چپکانے لگے، اور آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی تو وہ بھٹک گیا۔ پھر یہ وقتی طور پر شیطان ابلیس گمراہ ہوا، آدم علیہ السلام نہیں ہوئے۔ ابلیس گمراہ کیوں ہوا؟ جب اسے غلطی ہوئی اس سے، یعنی نافرمانی کیا اس نے، سجدہ نہیں کیا، اللہ کے حکم کو نہیں مانا، اللہ نے کہا کہ کس چیز نے تجھے روکا، تو اس نے توبہ نہیں کیا، شرکسی کیا، بغاوت کیا، اسکیوز دیا، تسلیم نہیں کیا اپنے گناہ کو، اور آدم علیہ السلام سے بھی لغزش ہوئی، آدم علیہ السلام نے فوراً قبول کیا اپنے گناہ کو۔ تو یہاں پتہ چلا کہ ابلیس گمراہ ہو گیا۔ گمراہ کس کو کہیں گے؟ کہ غلطی تو سب سے ہونا ہے، ہم آدم ذات ہیں، نسیان پتلے ہیں ہم گناہ کے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان خطا کار ہے، لیکن بہتر خطا کار وہ ہے جو توبہ کر لے، اور گمراہ کون ہے؟ جو توبہ نہ کرے، جو اپنی شرکسی کے اوپر ڈٹا رہے، اپنی نافرمانیوں کے اوپر، اللہ کی نافرمانیوں کے اوپر ڈٹا رہے۔ تو آدم علیہ السلام کے تعلق سے اللہ فرماتا ہے آیت 122، پھر اس کے رب نے برگزیدہ کیا،
یعنی اسے قبول کیا، تو اس کی توبہ قبول کی اور اسے ہدایت دی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، آدم علیہ السلام نے پھر دعا کی، تو اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا۔ تفسیر دیکھیں، آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح پیدا فرمایا کہ وہ طویل قد کے آدمی تھے، یعنی اونچے قد کے آدمی تھے، ان کے سر کے بال گھنے تھے، گویا وہ بلند کھجور کے پیڑ کی طرح۔ جب انہوں نے درخت کو چکھا تو ان کے لباس اتر گئے، چنانچہ سب سے پہلے شرمگاہ سے لباس اترا، جب انہوں نے شرمگاہ کو دیکھا تو جنت میں بھاگنا شروع کر دیا، ان کے بال ایک درخت میں اٹک گئے، مطلب تیزی سے بھاگ رہے تھے، بال جو ہے وہ ایک پیڑ میں اٹک گئے کیونکہ لمبا قد تھا۔ انہوں نے انہیں چھڑانے کی کوشش کی، پیڑ سے چھڑانے کی کوشش کی، تو اللہ نے انہیں آواز دی، اے آدم کیا مجھ سے بھاگ رہا ہے، اے آدم کیا مجھ سے بھاگتے ہو۔ جب آدم نے اللہ تعالیٰ کے کلام کو سنا تو عرض کیا، اے میرے رب، میں تجھ سے بھاگتا نہیں لیکن مجھے حیا آتی ہے، شرم آتی ہے۔ یہاں رک کر کے غور کریں، کیا بھاگ سکتے ہیں ہم گناہ کر کے اللہ سے، کہاں بھاگ کر کے جائیں۔ تو آدم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ، میں تجھ سے نہیں بھاگ رہا، تجھ سے کیسے بھاگ سکتا ہوں، کہاں جا سکتا ہوں بھاگ کر کے، پوری کائنات تیری ہے، ایک ایک ذرے کا تو مالک ہے، ایک ایک ذرے کا تو تجھے علم ہے، مجھے تو حیا آتی ہے تجھ سے اگر میں توبہ کر لوں۔ پھر آدم علیہ السلام کہتے ہیں، اے اللہ، اگر میں توبہ کر لوں اور رجوع کر لوں تو کیا میں واپس جنت میں لوٹ جاؤں گا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں، یہ معنی ہے اس ارشاد باری تعالیٰ کی، فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ، سورہ بقرہ آیت نمبر 37۔ پھر آدم نے اپنے پروردگار سے کچھ کلمات سیکھے اور معافی مانگی تو اس نے ان پر مہربانی فرمائی۔ تو آدم علیہ السلام نے آدم علیہ السلام کے اوپر اللہ نے مہربانی فرمائی۔ آدم علیہ السلام نے کلمات کس سے سیکھے؟ اللہ سے سیکھے۔ خود آدم علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھا اور ان کے دماغ میں آئیڈیا آیا؟ یہ بات کہانی ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 37، پھر آدم نے اپنے پروردگار سے کچھ کلمات سیکھے، اللہ سے کلمات سیکھے، اور وہ کلمات کیا ہیں جو دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا، ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ یہ کلمات ہیں، اس کو بھی اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، دونوں قرآن کی آیتیں، پہلی میں بتایا کہ اللہ سے کلمات سیکھے سورہ بقرہ آیت نمبر 37، اور دوسری آیت میں فرمایا کہ ان کلمات سے دعا مانگی آدم علیہ السلام نے، اور پھر اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے اسے معاف۔ مستدرک حاکم حدیث نمبر 3038۔ امام بخاری نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت کو بیان کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام نے آدم علیہ السلام سے جھگڑا کیا اور ان سے کہا کہ آپ نے گناہ کے ساتھ لوگوں کو جنت سے نکلوا کر مشقت میں ڈال دیا۔ آدم علیہ السلام نے کہا، اے موسیٰ علیہ السلام، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغام و کلام کے ساتھ منتخب کیا، کیا آپ مجھے ایسے کلام کی وجہ سے ملامت کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے میری پیدائش سے بھی پہلے میرے لیے لکھ دیا تھا، یا آپ نے یہ فرمایا کہ جسے اللہ تعالیٰ میری پیدائش سے بھی پہلے میرے مقدر میں لکھ دیا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اللہ تعالیٰ تو آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ گئے۔ کون غالب آ گئے؟ آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ گئے، یعنی آدم علیہ السلام کی بات جو ہے وہ اوپر رہی کہ یہ میری تقدیر میں لکھا ہوا تھا۔ بخاری شریف حدیث نمبر 3409، اور بخاری شریف حدیث نمبر 4738، اور مسلم شریف حدیث نمبر 7515۔ آیت نمبر 122 پھر سے دیکھیں، پھر اسے اس کے رب نے برگزیدہ کیا تو اس کی توبہ قبول کی اور اسے ہدایت دی۔ تو اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کی توبہ کو قبول فرما دی، توبہ قبول تو فرما لیا اللہ رب العزت نے، لیکن واپس جنت میں اس وقت نہیں پہنچایا۔ اب اللہ رب العزت نے امتحان کے لیے، مجید امتحان کے لیے دنیا میں آدم ذات کو پہنچایا اور فرمایا، آیت نمبر 123، اس اللہ نے فرمایا، تم دونوں یہاں سے اکٹھے اتر جاؤ، تمہارے باز باز کے دشمن ہیں، تم دونوں یہاں سے اکٹھے اتر جاؤ، یعنی یہ دونوں ذات سے خطاب ہو رہا ہے، آدم ذات بھی اور جنات بھی، جنات بھی اور آدم بھی، دونوں زمین پر اتر جاؤ اور خاص خبر دے دی کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو، یعنی ایمان والا اللہ کا فرما بردار اور اللہ کا غیر فرما بردار، اللہ کی فرما برداری نہیں کرنے والا، یہ لوگ آپس میں دشمن رہیں گے، خواہ وہ انسان اور جنات ہو یا آپس کے انسان ہو یا آپس کے جنات ہو۔
ایک وہ فریق ہے، ایک وہ ٹیم ہے جو اللہ کی فرما بردار ہے، اور ایک وہ ہیں جو اللہ کے نافرمان ہیں۔ تو فرما بردار اور نافرمان یہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن رہیں گے۔ اس اللہ نے فرمایا تم دونوں یہاں سے اکٹھے اتر جاؤ، تمہارے باز باز کے دشمن ہیں، پھر جب تمہارے پاس میری ہدایت آئے فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى، پھر جب تمہارے پاس میری ہدایت آئے، یعنی یہ سلسلہ آدم ذات کے ساتھ چلتا رہے گا، وقتاً فوقتاً میری ہدایت تم تک پہنچتے رہے گی، تو جس نے میری ہدایت کی اتباع کی تو وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ مشقت میں پڑے گا۔ جو میری ہدایت کی اتباع کرے گا، پیروی کرے گا، یعنی کہا کہ میری ہدایت کا علم حاصل کرے گا، یعنی کہا کہ میری ہدایت کو جانے گا، ہدایت کا علم حاصل کرنے کے بعد اس کی اتباع، اصل تو اتباع ہے۔ اگر ہم ہدایت علم حاصل کر رہے ہیں، اتباع نہیں کر رہے ہیں، پیروی نہیں کر رہے ہیں، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے گدھے کے اوپر اچھی کتابیں رکھی ہوں، اچھی کتابوں سے گدھے کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو علم ہو لیکن ساتھ میں اس کے عمل ہو، ہدایت کی پیروی کرے گا۔ ہدایت سے کیا مراد ہے؟ اللہ کی وحی، قرآن اور حدیث، جو اللہ کا فرمان، نبی کا فرمان۔ تو نہ وہ گمراہ ہوگا، یعنی ہم اگر گمراہی سے بچنا چاہتے ہیں تو اللہ رب العزت نے آدم ذات کو زمین میں پہنچاتے وقت فرما دیا کہ گمراہی سے بچنے کا ہر دور میں صرف اور صرف ایک ہی راستہ ہے۔ ہم ایسے دور کے اندر جی رہے ہیں جہاں پہ چاروں طرف گمراہیاں نظر آتی، اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ 72 فرقوں دیکھو گے اور 72 کے 72 جہنم میں جائیں گے، میری امت میں 72 فرقے ہوں، یہ سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے، اور 73واں فرقہ، جو ایک فرقہ ہے جو پہلے دن سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج اور صحابہ اکرام کے منہج پہ چلا آ رہا ہے، وہی کامیاب ہوگا۔ تو اس منہج پہ بھی پہنچنے کا اور اس ایک فرقے میں پہنچنے کا اور گمراہی سے بچنے کا سب کا راستہ صرف ایک، جو اس ہدایت کی اتباع کرے گا، پیروی کرے گا۔ بار بار میں اس لیے کہہ رہا ہوں پیروی کا، کیونکہ جو لوگوں کے پاس علم ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بچے ہوئے ہیں، علم سے نہیں ہوگا، ہماری زندگی کے اندر اس کا عمل بھی ہونا ہوگا، تو وہ گمراہی سے بچے گا۔ ورنہ صرف نام لکھ لیں ہم کہ ہم مسلم ہیں، یہودی، نصرانی، مجوسی اور فلا اور فلا، یہ سب جہنمی ہیں، مسلم جنتی ہے، کیا جنت میں چلے جائیں گے مسلم اپنے آپ کو کہنے سے؟ اسی طریقے سے کسی نام کا، اچھی جماعت کے نام کا بورڈ لگا لینے سے ہم بچ نہیں جائیں گے، ہمارے اعمال دیکھے جائیں گے حشر کے میدان۔ تو وہ گمراہی سے بچے گا اور نہ مشقت میں پڑے گا، دوسرے ایک اور وعدہ کہ وہ مشقت میں بھی نہیں پڑے گا، مصیبت اور پریشانی میں بھی نہیں پڑے گا۔ اسی طرح اس بات کو کہ آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجتے وقت اللہ رب العزت نے نصیحتیں کی، جب ہمارا کوئی بچہ اس ملک سے دوسرے ملک میں جاتا ہے تو ہم اس بچے کو نصیحت کرتے ہیں کہ دیکھو تم اس ملک میں جا رہے ہو، وہ ملک تمہارا نہیں ہے، ہمیشہ کے لیے نہیں جا رہا، تمہارا ویزا اتنے دن کا ہے، تمہیں واپس آنا ہوگا۔ کیوں جا رہے ہو؟ مقصد بتاتے، اگر اگزام دینے کے لیے جا رہے ہو، پڑھنے کے لیے جا رہے ہو، جاب کرنے کے لیے جا رہے ہو، عمرہ اور حج کرنے کے لیے جا رہے ہو، تو مقصد ایک تمہارا، اس مقصد کو پورا کرنا ہے۔ تیسرا، وہاں کا یہ قانون ہے جس شہر میں تم جا رہے ہو، جس دیش میں تم جا رہے ہو، اس قانون کو بھی تمہیں فالو کرنا ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد وہاں پہ تمہارا فلا فلا شخص دشمن ہے، اس سے بھی بچنا ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس ارتھ میں ہمیں پہنچا رہا ہے، اس زمین میں پہنچا رہا ہے، اس نے بتا دیا تم ہمیشہ کے لیے نہیں جا رہے ہو۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے زندگی اور موت، یعنی زندگی اور موت کے بیچ کا ایک چھوٹا سا پیریڈ جینے کے لیے تم زمین میں جا رہے ہو، اور اس لیے پہنچا رہے ہیں کہ ہم تمہیں دیکھنا چاہتے ہیں تم میں سے کون ہے احسن عمل کرنے والا، نیک، اچھے عمل کرنے والا۔ تو اللہ نے یہ بتا دیا تم ہمیشہ کے لیے نہیں جا رہے ہو، ویزا ہے تمہارا کٹ گیا اللہ کی طرف سے، 70 سال کا، 60 سال کا، یا 50 یا جتنا اللہ چاہتا ہے، واپس تمہیں آنا ہے۔ اور بتا دیا شیطان تمہارا دشمن ہے، باز باز کے دشمن ہے، یعنی ایک فرما برداروں کی ٹیم ہوگی اور ایک نافرمانوں کی، وہ جنات میں سے بھی ہو سکتے ہیں، انسان میں سے بھی ہو سکتے ہیں، اور وہ شیطان ہے اور وہ تمہارے دشمن ہے۔ اس سے بچ کر کے رہنا، ان کی چالوں کو سمجھنا، ان کی چالوں کی پہچان تمہیں ہونا چاہیے۔ مقصد تمہیں لوٹ کر کے اپنے گھر آنا ہے، جنت میں، ہمیشہ کے لیے نہیں جا رہا دنیا میں، جنت تمہارا آبائی وطن ہے، آبائی گھر ہے تمہارے باپ کا، آدم علیہ السلام کا، تمہیں واپس آنا ہے۔ یعنی دنیا میں ایسے مت کھو جانا، ایسے بلڈنگیں اور محلات اور عزت کمانے کے پیچھے ایسے مت کھو جانا کہ تمہیں ایسا لگنے لگے کہ ہم دنیا میں ہی رہیں گے، دنیا میں رہنے نہیں جا رہے ہو، ایک خاص ٹائم کے لیے جا رہے ہو، ایک مقصد سے جا رہے ہو۔ اور اس دنیا میں کامیابی کیسے حاصل ہوگی؟ جیسے اللہ نے جنت میں داخل کرتے ٹائم اللہ نے فرمایا تھا کہ اے آدم اس درخت کے نیچے نہیں جانا، اور جنت میں تمہیں یہ فیسلٹی ملے گی۔ اسی طریقے سے دنیا میں پہنچاتے ٹائم بھی اللہ رب العزت نے وصیت کر دی کہ تم اس کام کو کرو گے، اس طرح سے جیو گے، تو
تو نہ تمہیں خوف ہوگا نہ غم ہوگا. تو یہ بات اللہ نے تین یا چار مقام پہ فرمائی. پہلا مقام جو ہم یہاں پہ پڑھیں ابھی سورہ طہ آیت نمبر 123 کے اندر. دوسرا مقام دیکھیں سورہ بقرہ, قل نہبطوا منہا جمیعا فإما یاتینکم منی ہدن فمن تبع ہدایۃ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. قل نہبطوا منہا جمیعا, تم سب کے سب زمین پر اتر جاؤ. فإما یاتینکم منی ہدن, اور جب کبھی میری ہدایت تمہارے پاس آئے, میری ہدایت یعنی اللہ کا کلام آئے, رسول اللہ کا فرمان آئے, وقت وقت پر نبی آتے رہیں گے, تو جو اس ہدایت کی اتباع کرے گا, فمن تبع, تو جو اتباع کرے گا اس ہدایت کی, فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ انہیں خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے. کون وعدہ کر رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ وعدہ کر رہا ہے, نہ انہیں خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے, یعنی نہ حشر کے میدان میں نہ انہیں کسی بات کا خوف ہوگا اور دنیا چھوڑنے کا انہیں کوئی غم نہ ہوگا. سورہ بقرہ آیت نمبر 38. اور اس آیت میں کیا فرمایا جو ہم نے سورہ طہ میں پڑھا, کہ وہ گمراہ نہیں ہوں گے دنیا میں. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ دنیا میں گمراہی سے بچ جائیں گے اگر وہ اس ہدایت کی اتباع کریں گے. اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی فرمایا کہ میرے بعد بہتر فرقے دیکھو گے. اس وقت تم اللہ کے کلام, صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اس وقت ہم کیا کریں گے, فرمایا کہ اللہ کے کلام اور میری سنت کو دانتوں کے جبڑوں سے مضبوطی سے پکڑ لینا. یعنی دوست کتنا بھی تمہیں بہکائے, رشتے دار کتنا ہی تمہارے اوپر پریشر ڈالیں, اور دوست احباب کتنا ہی پریشر ڈالے, کسی حالت میں تم اس اللہ کے کلام اور میری سنت کو مت چھوڑ, مضبوطی سے پکڑ کے رکھنا, تو گمراہی سے بچیں گے اور مشقت سے بچ جائیں گے. سورہ بقرہ میں فرمایا اللہ نے ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ خوف ہوگا اور نہ غمگین ہوں گے. تیسرا مقام سورہ اعراف آیت نمبر 35. اے آدم کی اولاد, یہاں پہ دیکھیں سیدھا سیدھا خطاب ساری آدم ذات کی طرف, اے آدم کی اولاد, اگر کبھی تمہارے پاس واقع تم میں سے کچھ رسول آئیں, جب کبھی تمہارے پاس اللہ کے رسول آئیں جو تمہارے سامنے میری آیتیں بیان کریں, تو جو شخص ڈر گیا, فمن اتقى, جس نے تقوی اختیار کیا, اور تقوی کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے کلام نبی کے فرمان کی پیروی کرنا, اطاعت کرنا, تو جس نے اطاعت کر لیا یعنی تقوی اختیار کر لیا, اور اس نے اصلاح کر لی اور اپنی اصلاح کر لی, تو ان پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے. تو خوف اور غم سے بچنے کا اللہ رب العزت نے ایک واحد راستہ فرما دیا کہ وہ اللہ کی وحی یعنی اللہ کے کلام اور نبی کے فرمان کی طرف آ جائیں. اللہ ہم سب کو رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک تو یہ ہو گیا کہ وقت وقت پہ اللہ نے نبی بھیجا ہے اور اس نبی کی ہم اتباع کریں. ایک دوسرے لوگ ہیں جو اتباع نہیں کرتے, تو جو اتباع نہیں کرتے ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ فمن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره یوم القیامت اعمی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا, اور جس نے میری یاد سے اعراض کیا تو بلا شبہ اس کے لیے گزران تنگ ہوگی. یاد سے اعراض کیا, تفسیر ابن کثیر صفحہ نمبر 86. من اعرض عن ذکری, اور جو میری نصیحت سے اعراض کرے, یاد سے اعراض کرے, یعنی تفسیر ابن کثیر بتاتے ہیں نصیحت سے اعراض کرے, اللہ کے احکام و مسائل سے اعراض کرے, یعنی میرے حکم کی نافرمانی کرے, وہی اللہ کے کلام نبی کے فرمان کی, اور جو میں نے اپنے رسولوں پر نازل کیا ہے اس سے منہ پھیر لی, آئی بات اللہ کے کلام اور نبی کے فرمان سے, اور اسے بھول جائے گا اور ہدایت کو کسی اور جگہ سے تلاش کرے گا, یعنی زندگی جینے کا طریقہ قرآن و حدیث کے علاوہ کہیں اور سے تلاش کرے گا, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً زَنْكَا, تو اس کی گزران تنگ ہو جائے گی, یعنی اس کی زندگی کے اندر تنگی اور پریشانی کا گھیرا آ جائے, یعنی دنیا میں تنگ ہو جائے گا, ہو جاتے ہیں, جس کے نتیجے سے اطمینان, اس سے اطمینان چھین لیا جاتا ہے. انسان کو اطمینان کہاں کہاں سے حاصل ہوتا ہے؟ بچوں سے حاصل ہوتا ہے, بیوی سے حاصل ہوتا ہے, صحت سے حاصل ہوتا ہے, عزت سے حاصل ہوتا ہے, دولت سے حاصل ہوتا ہے. آج دیکھ لیں ان ساری زندگی کے شعبے کے اندر ہمارا کیا حال ہے. اس آیت کی تفسیر پہلے گزر چکی ہے اس لیے میں آگے چلتا ہوں. اور جس نے میری یاد سے اعراض کیا, یعنی اللہ کے کلام نبی کے فرمان سے اعراض کیا, تو بلا شبہ اس کے لیے گزران تنگ ہو جائے گی. اور آپ دیکھ لیں کہ گزران تنگ ہو گئی, اور روز قیامت, یہ تو دنیا تباہ ہو گئی, اب مرنے کے بعد قبر سے اٹھایا جا رہا ہے, اور روز قیامت ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 97 میں بھی فرمایا اللہ نے, اور ہم ان کو قیامت کے دن اوندھے منہ, اندھا, گونگا اور بہرا بنا کر اٹھائیں گے, اور ان کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا. اندھا کیوں اٹھا رہا اللہ؟ اس کا جواب یہاں آگے بیان ہو رہا ہے. گونگا بھی اور بہرا بھی اللہ کے کلام کو
اللہ کی نشانیوں کو نہیں دیکھا، آنکھ دیا اللہ نے لیکن آنکھ کا استعمال نہیں کیا اللہ کی معرفت حاصل کرنے، آنکھ دیا آنکھ سے اللہ کے کلام کو نہیں پڑھا اللہ کی معرفت حاصل کرنے، کان دیا اللہ رب العزت کے کلام کو نہیں سنا رسول اللہ کے فرمان کو نہیں سنا، دل دیا اس میں اللہ کے کلام نبی کے فرمان کے لیے اس کے پاس کوئی جگہ نہ تھی تو اللہ نے اس کا حشر کیسے کیا، اندھا گونگا سب کچھ بولا اللہ کے کلام نہیں بولا، اور بہرا بنا کر اٹھائیں گے اور ان کا ٹھکانہ دوزخ ہو۔ یہاں پر جب حشر کے میدان میں آیت نمبر 125، جب حشر کے میدان میں وہ اندھا اٹھ رہا ہے تو اٹھتے ٹائم وہ کیا کہے گا، حشر کے میدان میں جب وہ اٹھے گا تو وہ کیا کہے گا، قال ربی لما حشرتنی اعما فقد کنت بصیرا، وہ کہے گا اے میرے رب اے میرے پروردگار تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا جبکہ میں تو دنیا میں دیکھتا بھالتا تھا، جیسے ہم رات میں سو جائیں اور صبح اٹھے اندھے ہو کر کے تو ہم کیا کہیں گے، ارے میں تو دیکھتا بھالتا تھا یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ، تو ایسی جب قبر سے وہ اٹھے گا تو حیران و پریشان ہو کے کہے گا کہ میں اندھا کیوں اٹھا، میں تو دیکھتا بھالتا تھا دنیا کے اندر، میری آنکھوں کا کیا ہو گیا، اللہ جواب دے گا۔ آیت نمبر 126، ارشاد ہوگا اسی طرح تیرے پاس ہماری آیتیں آتی رہیں تو تو نے اسے بھلا دیا، اسی طرح ہماری آیتیں تیرے ساتھ سامنے آتی رہیں تو نے اسے بھلا دیا یعنی اسے نہیں دیکھا، اور اسی طرح آج تجھے بھی بھلا دیا گیا، جیسے تو نے دنیا میں ہمیں بھلا دیا تھا ہمارے احکام و مسائل کو بھلا دیا تھا، آج تیرے ساتھ بھی یہی سلوک ہوگا کہ آج تجھے بھلا دیا گیا۔ بتائیں حشر کے میدان میں اللہ رب العزت اگر اس کے لیے فرمان جاری کر دے تو کون ہے جو اس کو بچائے گا، سورہ آراف آیت نمبر 51 میں بھی اللہ فرماتا جو جس طرح یہ لوگ اپنے اس دن کی ملاقات کو بھولے ہوئے تھے اسی طرح آج ہم بھی انہیں بھلا دیں گے، حشر کے میدان کو ہم بھول کر کے دنیا جی رہے، یہ سمجھ لیا ہم نے دنیا ہی سب کچھ ہے، تو اللہ اس دن یہ کہے گا کہ جیسے تم نے آخرت کو بھلا دیا تھا کہ ہمیں اپنے رب کے سامنے حاضر ہو کر کے حساب دینا ہے، تم نے اسے بھلا دیا تھا آج تمہیں بھلا دیا، آج ہم دنیا میں جو کام کر رہے ہیں اگر اس میں اللہ کے احکام کو بھلا رہے ہیں تو تیار ہو جائیں کہ اس حشر کے لیے کہ اللہ بھی ہمیں بھلا دے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین، کہ ہم دنیا میں ہر دن ہر کام میں اس طرح جیے کہ اللہ رب العزت ہمیں دیکھ رہا ہے اور حشر کے میدان ہمیں اس عمل کو لے کر کے حاضر ہو۔ آیت نمبر 107، اور جو حد، اب دیکھیں اس آیت میں اللہ کے احکام کے اعراض کی سزا دنیا اور آخرت میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ اللہ کے احکام و مسائل کی جب بندہ انکار کرتا ہے اعراض کرتا ہے تو اللہ اسے کیا سزا دیتا، اور جو حد سے بڑھ گیا اور اپنے رب کی آیت پر ایمان نہ لایا ہم اس کو اسی طرح سزا دیں گے، یہ دنیا کی سزا، اور یقیناً آخرت کا عذاب شدید تر اور بہت باقی رہنے والا ہے۔ سورہ رعد بھی دیکھیں آیت نمبر 34، سورہ رعد آیت نمبر 34، ان کو دنیا کی زندگی میں بھی عذاب ہے اور آخرت کا عذاب تو بہت ہی سخت ہے اور ان کو اللہ سے کوئی بھی بچانے والا نہیں۔ اس طرح بنی اسرائیل کے لیے بھی اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 85 کے اندر فرمایا کہ تم بعض پر ایمان لاتے اور بعض کا انکار کرتے ہو، یہاں تو یہ فرمایا کہ تم نے انکار کر دیا اللہ رب العزت کے احکامات کا، ومن اعرض عن ذکری، اس کے ذکر کا ہی تم نے انکار کر دیا، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ذکر میں سے ان ذکروں کو لیتے ہیں جو ان کو اچھا لگتا ہے، قرآن کی ان باتوں کو حدیث کو ان باتوں کو وہ لے لیتے ہیں جو ان کے لیے جو پسند آتی ہے اور جو ان کو پسند نہیں آتی اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اگر کوئی ایسا کر رہا ہے تو بنی اسرائیل کو اللہ رب العزت نے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ ان کی یہ سرکشی تھی کہ وہ کتاب اللہ میں سے وہ باتیں لے لیتے تھے جو ان کو پسند آتی تھی اور وہ باتیں چھوڑ دیتے تھے جو ان کو پسند نہیں آتی تھی، تو اللہ نے فرمایا کہ بعض پر ایمان لاتے اور بعض کا انکار کرتے ہو تو تمہاری کیا سزا ہو کہ دنیا میں بھی تمہیں ذلت کی مار ماری جائے اور آخرت میں بھی تم کو ذلت کی ماری مار جائے، جو ہے مار ماری جائے گی، تو دنیا بھی تباہ ہوگی اور آخرت بھی تباہ ہوگی اگر ہم نے اللہ کے کلام سے اعراض کیا، اور اگر اللہ کے کلام کی اطاعت کی، اللہ کی وحی کی، اللہ کے فرمان کی اطاعت کی، تو اللہ رب العزت نے ان تین آیتوں کے اندر جو بتایا گیا کہ گمراہی سے بھی بچے گا اور جو بھی مشقت سے بھی بچے گا، خوف اور غم سے بھی بچے گا، خوف اور غم اسی کے اندر تو ہم لوگ جی رہے ہیں، اور آخرت کا عذاب دنیا کے عذاب سے بہت زیادہ سنگین عذاب ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب کے مقابلے میں بہت ہلکا ہے، دنیا میں جو عذاب اللہ رب العزت دیتا ہے آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، ہلکا ہے، وہ آخرت کا عذاب بہت سخت ہے، مسلم شریف حدیث نمبر 1493، 1493، آیت نمبر 125، وہ کہیں گے اے ہمارے رب تو نے ہمیں اندھا کر کے اٹھایا جبکہ ہم تو دیکھتے بھالتے تھے،
ارشاد ہوگا اسی طرح تیرے پاس ہماری آیتیں آتی رہیں تو نے انہیں بھی بھلا دیا اور اسی طرح آج ہم تجھے بھی بھلا دیں گے۔ آیت نمبر 127 سوری ہم پڑھ رہے تھے، اور جو حد سے بڑھ گیا یعنی اللہ کے احکام و مسائل سے آگے بڑھ گیا، اللہ کے حکم سے آگے بڑھ گیا یعنی اس کا انکار کیا اور اپنے رب کی آیت پر ایمان نہ لایا، ہم اس کو اسی طرح سزا دیں گے یعنی دنیا میں اسی طرح سزا دیں گے اور یقیناً آخرت کا عذاب شدید تر اور بہت باقی رہنے والا۔ آیت نمبر 128، کیا پھر اس چیز نے ان کی رہنمائی نہیں کی کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی قومیں ہلاک کر دیں، یعنی عبرت اور نصیحت، جو عبرت اور نصیحت کی باتیں یا عبرت اور نصیحت کے لیے اللہ رب العزت نے جو قوموں کا حال کیا کہ ہم دیکھیں قوم کی قوم تباہ ہو گئی، محلات خالی پڑے ہوئے، بادشاہت ختم ہو گئی، شہر کے شہر تباہ ہو گئے، اور آج کی تاریخ میں بھی اگر آپ دیکھیں تو اسٹیٹ کی اسٹیٹ اللہ رب العزت نے ڈبو دیا، تو یہ دیکھ کر کے کیا تمہیں نصیحت حاصل نہیں ہوتی؟ اور دیکھیں ہم اعمال کو کہ جہاں جہاں پر اللہ کے عذاب آئے ہیں اس کی وجہ کیا تھی، اور پھر دیکھیں ہم اپنے آپ کو۔ تو کیا پھر اس چیز نے ان کی رہنمائی نہیں کی، نصیحت نہیں کی کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی قومیں ہلاک کر دی جن کے مساکین یعنی رہنے کی جگہ بستیوں کے میں یہ لوگ چلتے پھرتے ہیں، بے شک اس میں البتہ عقل والوں کے لیے نشانی۔ اگر ہم عقل والے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی عبرتیں اور نصیحتیں ہیں کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی گئی، لوط علیہ السلام کی نافرمانی کی گئی، نوح علیہ السلام کی نافرمانی کی گئی، رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی گئی، نافرمانوں کو اللہ رب العزت نے کس طریقے سے توبالا کر دیا۔ آج ہم بھی نافرمانی کریں گے تو کیا ہم بچ جائیں گے؟ اور جو لوگ نافرمانی کر رہے ہیں ہم ان کے بھی انجام کو دیکھ لیں، اپنے بھی انجام کو دیکھ لیں، یعنی اتنی کلیئر کلیئر باتیں اللہ رب العزت نے بیان فرمائی۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ آخر دو آیتیں، اور اگر آپ کے رب کے طرف سے ایک بات پہلے سے ہی طے نہ ہو چکی ہوتی اور میعاد مقرر بھی نہ ہوتی تو انہیں عذاب چمٹ لیتا۔ اب تسلی دی جا رہی ہے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پچھلی قوموں کے حالات کو بتا کر کے، اور خبردار کیا جا رہا ہے مشرکین مکہ کو، اور تسلی دی جا رہی ہے صحابہ اکرام کو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ انہیں ابھی بھی عبرت اور نصیحت حاصل نہیں ہوتی، ابھی بھی یہ عقل سے کام نہیں لیتے کہ دیکھ لیں ان کے پہلے، نبی مکرم کے پہلے اور بھی انبیاء آئے اور ان کی نافرمانی کی گئی تو قوموں کو کس طریقے سے تہ و بالا کر دیا گیا، تباہ اور برباد کر دیا گیا، اور آج 1450 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں، ان بیچوں میں بھی ہم دیکھ لیں 1450 سال، اس بیچ میں بھی ہم دیکھ لیں کہ اللہ کے نبی کی نافرمانی کس کس دور میں کس قدر ہوئی اور اللہ نے کس طریقے سے انہیں تہ و بالا کر، کس طریقے سے انہیں تباہ اور برباد کر۔ تو عقل والوں کے لیے اس میں نشانی ہے، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ تسلی دے کر کے فرما رہا ہے کہ یہ جو مکی زندگی کے 13 سال جو مشقت اور پریشانی کے تھے اس کے تعلق سے اللہ فرما رہا ہے کہ ایک وقت مقرر نہ ہوتا تو ہم انہیں ابھی سبق سے سکھا دیتے۔ ایک دوسرے مقام میں فرماتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہم ان کے دن گن رہے ہیں، یعنی جو ایک خاص ٹائم پیریڈ اللہ رب العزت نے ان کو آزادی کا دے دیا ہے، وہ آزادی کا وقت جیسے ہی ختم ہوگا، وہ ایگزام کا وقت جیسے ہی ختم ہوگا، ویسی اللہ رب العزت ان کو سخت طریقے سے پکڑنے والا ہے۔ آیت کو پھر سے دیکھیں، اور اگر آپ کے رب کے طرف سے ایک بات پہلے سے، یعنی ان کی موت کا وقت، وہ جو اجل المسمی اللہ رب العزت نے کہا، وہ پہلے سے نہ طے ہو چکا ہوتا اور ایک میعاد مقرر نہ ہوتی، ایک وقت مقرر نہ ہوتا تو ان کو ہمارا عذاب چمٹ لیتا، یعنی یہ جو آپ کی تکذیب کر رہے ہیں، آپ کا مذاق بنا رہے ہیں، آپ کے دین کا مذاق بنا رہے ہیں، اس سے کلام سے اعراض کر رہے ہیں اور اس کلام کے قریب آنے سے لوگوں کو روک رہے ہیں اور کانوں میں انگلیاں ڈال رہے ہیں اور روئی ڈال رہے ہیں، اور جو اس کلام کے قریب آتا ہے کہتے ہیں یہ جادوگر ہے اور یہ تمہیں بہکا دے گا، تمہارے باپ دادا کے طریقوں سے نکال دے گا، اگر یہ پہلے سے طے نہیں ہوتا تو ہم انہیں پکڑ لیتے۔ اب سنیں، لہٰذا جو کچھ وہ کہتے ہیں آپ اس پر صبر کیجیے۔ اب 13 سال کی یہ مکی زندگی، ہر طریقے سے ستایا جا رہا ہے، ہر طریقے سے پریشان کیا جا رہا ہے، ذہنی طور سے پریشان کیا جا رہا ہے، جسمانی طور سے پریشان کیا جا رہا ہے، دولت کو چھین لی گئی، کاروبار کو لوٹ لیا گیا، عزت کو پامال کیا جا رہا ہے، صحابہ اکرام کو ہر طریقے سے اذیت دی جا رہی ہے۔ اللہ رب العزت کیا تسلی دے رہا ہے؟ ایک وقت مقرر ہے، تم بھی انتظار کرو، رسول اللہ فرماتے ہیں اور ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت نے خود کہا کہ میں دن گن رہا ہوں تمہارے، جو چھوٹ دی گئی ہے تم کو، جو دولت اور جو شہرت اور جو عزت دی گئی ہے اس کا خوب قرار کر لو، جو پوسٹ دی گئی ہے خوب اترا لو اس پہ، اور جو کر سکتے ہو اللہ کی نافرمانی خوب کر لو، لہٰذا جو کچھ وہ کہتے ہیں آپ اس پہ صبر کیجئے۔ ہمیں حکم دیا گیا صبر کرو۔ صبر کسے کہتے ہیں؟ صبر وہ جس میں شکایت نہ ہو، جس میں شکوہ نہ ہو،
نہ چہرے سے، نہ بات چیت سے اور نہ کسی سے، ہمارے رب نے ہمیں جس حال میں رکھا ہم خوش ہیں۔ تو جو یہ سازشیں کر رہے ہیں، جو یہ نفرتیں کر رہے ہیں، جو یہ تانے دے رہے ہیں اور یہ جو کڑوی باتیں کہہ رہے ہیں، اس کا علاج اللہ رب العزت فرمایا، اس کا علاج اللہ فرماتا ہے۔ کیا علاج ہے؟ اور طلوع شمس سے پہلے اور اس کے غروب سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرو، اپنے آپ کو جوڑ لو اپنے رب کے ساتھ، یعنی دنیا میں تو کوئی تمہارا نہیں، تمہیں اپنے رب سے جڑنا ہوگا۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہی کہا تھا بنی اسرائیل کو جب فرعون چاروں طرف سے ٹوٹ پڑا، کہ صبر کرو، اللہ رب العزت پر توکل رکھو۔ یہاں فرمایا اور طلوع شمس سے پہلے اور اس کے غروب سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرو، یہاں پہ مراد فجر اور عصر کی نماز۔ اب اس تعلق سے چند حدیثیں دیکھیں۔ صبح اور شام کے اذکار، اس سے اذکار بھی مراد ہیں، اور صبح اور شام کی یعنی فجر کی اور عصر کی نماز بھی مراد ہے۔ صبح اور شام کے اذکار کی فضیلت میں چند حدیثیں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح شام سبحان اللہ و بحمدہ 100 مرتبہ پڑھے تو قیامت کے دن اس سے افضل عمل لے کر آنے والا کوئی اور شخص نہیں ہوگا، سوائے اس شخص کے جس نے اس سے مثل یا اس کے زیادہ تعداد میں پڑھی ہوگی۔ مسلم شریف حدیث نمبر 2692۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، مجھے گزشتہ رات بچھو نے ڈنک مارنے سے مجھے بہت تکلیف ہوئی، مطلب رات میں، پچھلی جو رات گئی اس میں مجھے بچھو نے ڈنک کر دیا اور مجھے بہت تکلیف ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تو شام کے وقت یہ دعا پڑھ لیتا، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، تو بچھو تجھے نقصان نہ پہنچاتا، بچھو تجھے نقصان نہ پہنچاتا۔ مسلم شریف حدیث نمبر 2790۔ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ ہر روز صبح اور شام کو 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لے تو اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی۔ ترمذی شریف حدیث نمبر 5088۔ وقت کم ہے اس لیے میں صرف 3 اذکار آپ کو بتا رہا ہوں، گروپ میں آپ کو PDF دیا جائے گا، اور اس میں جو صبح شام کے اذکار ہیں ساتھ میں اس میں دلیلیں بھی لکھی ہوئی ہیں کہ یہ فلاں حدیث سے ثابت ہے، اور اس ذکر کو اتنے بار پڑھنا فلاں حدیث سے ثابت ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ صبح شام کے اذکار ہیں، اس کو ان کے ادائیگی کے وقت ہم اس کا ترجمے کو بھی ذہن میں رکھیں، تو انشاءاللہ تعالی یہ جو بھی پریشانیوں سے ہم گزر رہے ہیں، جیسے شیطان سوار ہو جا رہا ہے کسی کے اوپر، جادو لگ جا رہا ہے، نظر بد ہو جا رہی ہے، اور خبیث جو ہے جنات جسم کے اوپر سوار ہو جا رہے ہیں، اس قسم کی جو بھی چیزیں ہیں، ان سب سے آپ کو انشاءاللہ تعالی صبح شام کی یہ اذکار کافی ہو جائیں گے۔ صبح شام سے مراد صبح، ایک تو ذکر کی بات یہاں پہ کی گئی، اور اللہ کو یاد کرو، یعنی صبح اور شام فجر اور عصر کی نماز۔ سیدنا جرید بن عبداللہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ اس اثنا میں، یعنی اس وقت میں آپ نے 14ویں رات کے چاند کی طرف دیکھا تو فرمایا، تم ایک دن اپنے مالک کو یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اسی طرح دیکھو گے جیسے اس چاند کو دیکھتے ہو، اس کو دیکھنے میں تم کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، پھر اگر تم سے یہ ہو سکے کہ سورج نکلنے سے پہلے جو نماز ہے یعنی فجر کی، اور سورج ڈوبنے سے پہلے جو نماز ہے یعنی عصر کی، اس کو چھوڑ کر نہ پھنس جاؤ، یعنی دنیا کے اندر نہ پھنس جاؤ، تو اسے ضرور پڑھو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، اور سورج طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرو۔ بخاری شریف حدیث نمبر 554، مسلم شریف حدیث نمبر 633۔ کیا پتا چلا اس سے کہ اس آیت کو سمجھاتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عمل کی رغبت کس انداز سے دلائی، کہ کیا تم اپنے پروردگار کو دیکھنا چاہتے ہو، اور ایسے دیکھنا چاہتے ہو جیسے تم 14ویں کے چاند کو دیکھنا چاہتے ہو، کہ جب تم اسے دیکھتے ہو تو کوئی رکاوٹ تمہارے سامنے نہیں ہوتی، بہت اچھی طریقے سے اس چاند کو تم دیکھتے ہو، اپنے رب کو دیکھنا چاہتے ہو، تو دیکھو صبح اور شام کی نماز یعنی فجر اور عصر کی نماز کے لیے کوئی چیز تمہیں مشغول نہ کرے، تو کوئی چیز تمہیں تمہارے لیے رکاوٹ نہ بنے۔ کیا انداز ہے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کے طرف ابھارنے کے لیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان دونوں وقت کی نماز یعنی فجر اور عصر کے پڑھنے والا آگ میں نہیں جائے گا، اور مسند احمد کے الفاظ ہیں کہ وہ ہرگز آگ میں نہیں جائے گا۔ تو مسلم شریف حدیث نمبر 427 اور ابو داؤد حدیث نمبر 400، مسلم شریف حدیث نمبر 634، ابو داؤد
حدیث نمبر 427. حدیث کو پھر سے دیکھیں, بہت قیمتی بات. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان دونوں وقتوں کی نماز یعنی فجر اور عصر پڑھنے والا آگ میں نہیں جائے گا. عصر کی نماز کے تعلق سے ایک اور حدیث دیکھیں, رات اور دن کے فرشتے. چلیے اس حدیث کو آپ لکھ لیجئے, بخاری شریف حدیث نمبر 555 اور مسلم شریف حدیث نمبر 632. ہم اصل موضوع پہ اپنے آتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, لہٰذا جو کچھ وہ کہتے ہیں آپ اس پر صبر کیجئے, یعنی دعوت کے خلاف, دین کے خلاف, توحید کے خلاف, رسالت اور آخرت کے خلاف اور اس کام کے خلاف یہ جو کچھ کہتے ہیں آپ صبر کیجئے. اللہ رب العزت ان کے دن کو گن رہا ہے, ان کو ایک وقت مقرر دیا ہے. اور صبر کیسے حاصل ہوگا؟ صبر کوئی معمولی چیز نہیں, تو صبر کیسے حاصل ہوگا؟ صبر حاصل کرنے کا اللہ رب العزت نے اس کا ذکر بتایا کہ اللہ کا ذکر کرو. جیسے موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کی طرف جا رہے تھے, بہت بڑی مصیبتیں آنے والی تھی, اللہ رب العزت نے کہا کہ ذکر کو مضبوطی سے پکڑنا اور نرمی سے بات. یہاں فرمایا, اور طلوع شمس سے پہلے اور اس کے غروب سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرنا, اور رات کے کچھ گھڑی میں بھی تسبیح کیجئے, یعنی رات کی کچھ گھڑی میں تہجد میں. بعض علماء نے کہا یہاں مغرب اور عشاء کی نماز مراد ہے, لیکن بعض علماء نے کہا کہ یہاں تہجد مراد. تو صبح اور شام یہ مکی صورت ہے, تو اس سے پتہ چلا کہ مکہ کے اندر بھی فجر کی نماز اور عصر کی نماز کا اہتمام ہوتا تھا, اور رات کی نماز کا تو صحابہ اہتمام کرتے ہی تھے. اور ان کی, اچھا اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ یہ لوگ اتنا ستا رہے, پریشان کر رہے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک وقت مقرر ہے, بہت جم سے ان کو پکڑا جائے گا. ٹھیک ہے, ہم کیا کریں؟ صبر کریں. صبر کیسے حاصل ہوگا؟ اللہ رب العزت کی یاد سے, اللہ کے ذکر سے. فائدہ کیا ہے اس کا, بدلہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے, اور یہیں پہ میں اپنی بات کو ختم کروں گا, اور دن کے دونوں حصوں میں بھی, اور دن کے دونوں حصوں میں تاکہ آپ راضی ہو جائیں. لعلک ترضى, تاکہ آپ راضی ہو جائیں. کیا مطلب ہے اس کا راضی ہو جائیں؟ آئے دیکھ, راضی ہو جائیں سے مراد کہ اللہ رب العزت آپ سے راضی ہو جائے, آپ کو مقام, آپ کو جنت الفردوس یا جنت عطا فرما دے, ہمارے لیے جنت الفردوس یا جنت عطا فرما دے. یعنی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرمائے گا, اے جنتیوں, یعنی جن سے اللہ راضی ہوگا ان سے اللہ کیسے خطاب کر رہا ہے اور اللہ بات کر رہا ہے, اے جنتیوں, تو وہ کہیں گے, اے ہمارے رب, ہم بار بار تیری خدمت میں حاضر ہیں اور ساری خیر تیرے ہی ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, کیا تم خوش ہو؟ وہ کہیں گے کہ اے اللہ, ہم کیوں خوش نہ ہوں, ہم کیوں نہ خوش ہوں گے, حالانکہ تو نے ہمیں وہ نعمتیں عطا کر رکھی ہے جو تو نے اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہیں دی. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, کیا میں تمہیں اس سے بھی بہتر چیز نہ عطا کر دوں؟ وہ کہیں گے, اے ہمارے رب, ان نعمتوں سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا, میں تمہیں اپنی رضا مندی دیتا ہوں کہ اب کسی وقت بھی میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا, یعنی جنت ہمیشہ ہمیشہ کی, اور اب کبھی تمہارا اگزام نہیں, کبھی ناراضگی نہیں. بخاری شریف حدیث نمبر 7518 اور مسلم شریف حدیث نمبر 2829. یہ ہے لعلک ترضى, کہ میں تمہیں راضی کر دوں گا. ایک اور حدیث دیکھیں اور یہاں پہ میں اپنی بات کو ختم کروں گا. رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائے گا, کیا تم مجھ سے مزید چاہتے ہو؟ مطلب جنت میں اتنی نعمتیں مل گئی, کیا مجھ سے تم کچھ اور چاہتے ہو کہ میں تمہیں دے دوں, میں تمہیں عطا کر دوں؟ وہ کہیں گے, اے اللہ, کیا تو نے ہمارے چہرے کو روشن نہیں کر دیا؟ یہ دیکھیں, جسم کے اندر کی اس چیز جو چہرہ ہے اور اسی کے ہم سب سے زیادہ خیال رکھتے ہیں. جنتی کہیں گے کہ ہمارے چہرے کو تو نے روشن کر دیا ہے پروردگار, تو نے ہمیں جنت میں داخل فرما دیا اور ہمیں جہنم سے نجات دے دی, تو اب اور کیا ہو سکتا ہے, اور کیا چاہیے ہمیں؟ ہمیں جہنم سے بچا لیا, جنت میں داخل کر دیا, جو ساری نعمتوں کے ساتھ ہے. جنت کی نعمت کے تعلق سے رسول مکرم نے فرمایا دوسرے مقام پر کہ جنت کی جو نعمتیں ہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ کسی دل نے اس کا تصور, تو اب ہمیں کیا چاہیے؟ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا, اس وقت اللہ رب العزت اپنے حجاب کو ہٹا دے گا, پردے کو ہٹا دے گا, تو انہیں کوئی ایسی نعمت عطا نہیں ہوئی ہوگی جو انہیں اپنے رب عز و جل کی دیدار سے زیادہ محبوب ہو. یعنی جنت کی ساری نعمتیں ہیچ ہو جائیں گی, ساری نعمتیں بھول جائیں گے, اور جب تک اللہ رب العزت کا دیدار ہوگا اللہ رب العزت کو ٹکٹکی لگا کر کے دیکھتے رہیں. کوئی نعمت اس سے بہتر نہیں کہ وہ اپنے رب کا دیدار کرنا ہے. یہ ہے وہ لعلک ترضى, کہ تمہیں اللہ رب العزت خوش کر دے گا. مسلم شریف حدیث نمبر 181,
اور ترمذی شریف حدیث نمبر 2552. سورہ دوحہ آیت نمبر 5 کو بھی آپ دیکھ لیں. آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں اللہ کے کلام اور نبی کے فرمان پر کی اطاعت کرنے کی ہمیں توفیق دے, علم حاصل کرنے کی, ایمان لانے اور عمل کرنے کی ہمیں توفیق دے. آخر میں ایک بار اور سمجھ لیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی, صحابہ اکرام کو تسلی دی گئی کہ یہ 13 سال جو مصیبت اور پریشانی میں گزر رہے ہیں تو اللہ رب العزت انہیں پکڑ لیتا, لیکن کیوں نہیں پکڑ رہا ہے؟ ایک وقت مقرر اللہ رب العزت نے ان کو دے دیا ہے کہ یہ جتنی بھی دین کے خلاف سازشیں کر سکتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے خلاف سازشیں کر سکتے ہیں, یہ کر لیں, اور وہ جب وقت آئے گا تو پھر ان کو ڈھیل نہیں دی جائے. تو یہ جو وقت ان کو دیا گیا تھا اتنا لمبا, اس میں صحابہ کیا کریں؟ تو صحابہ کو بتا دیا گیا کہ آپ صبر کی. صبر کیسے حاصل ہوگا؟ تو صبح شام کے اذکار, نماز کی ہمیں پابندی کرنا ہوگا, اللہ کے ذکر کو مضبوطی سے پکڑنا, اور پھر آخر میں بتایا کہ اس کا نتیجہ کیا ملنے والا ہے, تاکہ آپ راضی ہو جائیں تو آپ کو جنت اللہ رب العزت عطا کرے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ خالق مالک جو کچھ بھی ہم نے پڑھا اس میں ہمیں مزید غور فکر کرنے کی تو توفیق دے. جب تک ہمیں زندہ رکھ, ایمان اخلاص اور عمل صالح کے ساتھ زندہ رکھ.